अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 8th क्लास की उर्दू का सबक नंबर 5, जिसका नाम है चुगलखोर। सबसे पहले अल्फाज मानी करते हैं। अल्फाज हैं चुगलखोर, चुगली, तनख्वाह, नमकीन, रूहानसा। मुश्किल अल्फाज के मानी करेंगे। अल्फाज मानी है चुगलखोर गीबत करने वाला या लगाई बुझाई करने वाला, चुगली यानी गीबत लगाई बुझाई। लफ्ज़ है कूढ़ी, कूड़ का मरीज़। रूहानसा रोने जैसी कैफियत होना। ललकार सख्त आवाज़ जिससे रोब तारी हो। चंगेरी रोटी रखने वाला फैला हुआ तिनकों से बना हुआ गोल थाल। अगला लफ्ज़ है छाछ, छाछ के मानी है लस्सी। अगला लफ्ज़ है मेहनत यानी मशक्क़त। इसका मरकज़ी ख्याल करेंगे। किसी गांव में एक चुगलखोर रहता था, दूसरों की चुगली खाना इसकी आदत थी। चुगलखोर होने की वजह से इसे कोई भी अपने पास मुलाजिम रखने पर तैयार ना था। वो एक किसान के पास तनख्वाह की जगह रोटी कपड़ा पर मुलाजिम हो गया। उसने किसान से 6 माह बाद एक चुगली खाने की इजाज़त ली। चुगलखोर किसान की बीवी के पास गया और बड़ा हमदर्द बनते हुए कहने लगा, किसान कूड़ी हो गया है। चुगलखोर किसान के पास पहुंचा और उससे कहने लगा, तुम इधर खेतों में काम करते फिर रहे हो और उधर तुम्हारी बीवी पागल हो गई है। चुगलखोर ने किसान के ख़ानदान में चुगलियां लगाकर लड़ाई करवा दी। जब सब ने अपनी अपनी बात बताई कि यूं नौकर हमारे पास आया था और उसने ये बताया था, इस तरह पता चला कि ये सब चुगलखोर का किया धरा है। सारे मिलकर चुगलखोर की तलाश में निकल पड़े, लेकिन चुगलखोर गांव छोड़कर कहीं और जा चुका था। खुलासा करेंगे। किसी गांव में एक चुगलखोर रहता था, दूसरों की चुगली खाना इसकी आदत थी और लाख कोशिश के बावजूद वो अपनी आदत को ना छोड़ सका था। इसी आदत की वजह से उसे अपनी मुलाजमत से भी हाथ धोना पड़े थे। चुगलखोर होने की वजह से इसे कोई भी अपने पास मुलाजिम रखने पर तैयार ना था। गांव के तमाम लोग इसकी चुगली करने की आदत के बारे में जानते थे। चुनाचा गांव छोड़कर सफ़र पर रवाना हो गया ताकि किसी दूसरे गांव या शहर में जाकर मेहनत मजदूरी करे। चलते चलते वो एक गांव में जा पहुंचा। वो एक किसान के पास गया और उसे कहा, मुझे आप अपनी मुलाजमत में रख लें, मुझे खेती बाड़ी का सारा काम आता है। वो किसान अकेला था और खेतों के कामकाज में उसका हाथ बटाने वाला कोई ना था। उसे एक मुलाजिम की ज़रूरत भी थी। उसने चुगलखोर से पूछा, तुम क्या तनख्वाह लोगे। जवाब में चुगलखोर कहने लगा, आप मुझे रोटी कपड़ा दे दें और इतनी इजाज़त दे दें कि 6 माह बाद आपकी एक चुगली खा लिया करूं। किसान ने सोचा, मुफ्त का नौकर मिल रहा है, ये किसी से मेरी चुगली खाकर मेरा क्या बिगाड़ लेगा। चुनाचा चुगलखोर किसान के पास मुलाजिम हो गया। रोज़ाना सुबह सवेरे किसान के साथ खेतों में चला जाता, बैलों के लिए चारा काटता, हल चलाता, गाही करता और इस तरह के काम में किसान का बराबर हाथ बटाता। उधर चुगलखोर को किसान के यहाँ मुलाजिम हुए 6 माह बीत चुके थे। अब उसका दिल चाह रहा था कि किसी से किसान की चुगली खाए। चुगलखोर किसान की बीवी के पास गया और बड़ा हमदर्द बनते हुए कहने लगा, किसान कूड़ी हो गया है और उसने अपनी ये बीमारी अब तक तुमसे छुपाए रखी। अगर तुम ये जानना चाहती हो कि किसान कूड़ी हो गया है या नहीं तो किसान के हाथ को दांतों से काट कर देख सकती हो। अगर तुम्हें इसका हाथ नमकीन महसूस हो तो समझ लेना कि मैं सच कह रहा हूँ। चुगलखोर किसान की बीवी से ये बातें करते किसान के पास पहुंचा और उससे कहने लगा, तुम इधर खेतों में काम करते फिर रहे हो और उधर तुम्हारी बीवी पागल हो गई है, लोगों को काटने को दौड़ती है। अगर तुम्हें यकीन नहीं तो कल जब वो खाना लेकर आए तो उस वक्त देख लेना। चुगलखोर वहां से किसान के सालों के पास चला गया और बोला, तुम्हारा बहनोई तुम्हारी बहन की बेइज्जती करता है। अगर तुम लोग ये समझ रहे हो कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो कल दोपहर को जब तुम्हारी बहन खाना लेकर खेतों में जाएगी उस वक्त तुम खुद अपनी आंखों से देख लेना। चुगलखोर वहां से सीधा किसान के भाइयों के पास गया और बोला, तुम सब लोग एक माँ के बेटे हो और फिर भी अपने भाई की मदद नहीं कर सकते। इसके साले हर चौथे रोज़ आकर उसे ज़दोकोब करते हैं। अगर तुम लोगों को मेरी बात का यकीन नहीं तो कल दोपहर को आकर अपनी आंखों से देख लेना। चुगलखोर सब लोगों से ये बातें करके वापस आ गया और अपने काम काज में मसरूफ़ हो गया कि किसी को खबर तक ना हुई कि वो कहाँ गया था। दूसरे रोज़ जब किसान की बीवी खाना लेकर खेतों में आई तो किसान के दिल में था कि कहीं पागल होने की वजह से वो उसे काट ना खाए। किसान की बीवी की कोशिश थी कि किसान किसी तरह इसके करीब हो और वो उसे काट कर देख सके।
کہ وہ نمکین ہے یا نہیں۔ کسان نے روٹی پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو اس نے جھپٹ کر اس کی کلائی پکڑ لی اور اس پر کاٹنے کے لیے منہ آگے بڑھایا۔ کسان اچھل کر دور ہٹ گیا۔ اب تو اسے پکا یقین ہو گیا کہ واقعی اس کی بیوی پاگل ہو گئی ہے اور کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے۔ ادھر اس کی بیوی نے جب یہ دیکھا کہ کسان اسے ہاتھ پر کاٹنے نہیں دے رہا تو اسے یقین ہو گیا کہ کسان واقعی کوڑھی ہو گیا ہے۔ اس نے ایک بار پھر آگے بڑھ کر کسان کی کلائی پکڑنے کی کوشش کی۔ کسان نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور بیوی کو بری طرح ڈانٹنا شروع کر دیا۔ قریب ہی کھیت میں چھپے ہوئے کسان کے سالے باہر نکل آئے اور وہ سارے کے سارے للکارتے ہوئے آگے بڑھے اور کسان پر ٹوٹ پڑے۔ دوسرے کھیت میں چھپے ہوئے کسانوں کے بھائیوں نے دیکھا تو انہوں نے کسان کے سالوں کو للکارا۔ اس کے بعد وہ سب ایک دوسرے پر پل پڑے اور ارد گرد کے کھیتوں میں کام کرنے والے دوسرے لوگ بھاگ کر آئے اور انہوں نے انہیں ایک دوسرے سے الگ کیا۔ سب نے اپنی اپنی بات بتائی کہ یوں نوکر ہمارے پاس آیا تھا اور اس نے یہ بتایا تھا۔ اس طرح پتہ چلا کہ یہ سب کچھ چغل خور کا کیا دھرا ہے۔ سارے مل کر چغل خور کی تلاش میں نکل پڑے، لیکن چغل خور وہ گاؤں چھوڑ کر کہیں اور جا چکا تھا۔ سوال جواب کریں گے، چغل خور کو اپنی ملازمت سے کیوں ہاتھ دھونا پڑا؟ دوسروں کی چغلی کھانے اور ایک دوسرے کی بات کرنا اس کی عادت تھی۔ اسی عادت کی وجہ سے اسے اپنی ملازمت سے بھی ہاتھ دھونا پڑے تھے۔ چغل خور کو کوئی ملازمت یا مزدوری کیوں نہیں مل رہی تھی؟ چغل خور ہونے کی وجہ سے اسے کوئی بھی اپنے پاس ملازم رکھنے کو تیار نہ تھا۔ گاؤں کے تمام لوگ اس کی چغلی کرنے کی عادت کے بارے میں جانتے تھے، اس لیے اسے کوئی بھی منہ نہ لگاتا تھا۔ چغل خور نے کسان سے کیا اجازت لی؟ جواب ہے، چغل خور نے کسان سے 6 ماہ بعد ایک چغلی کھانے کی اجازت لی۔ چغل خور نے کسان کی بیوی سے کیا کہا؟ چغل خور نے کہا کہ کسان کوڑھی ہو گیا ہے، اس نے اپنی یہ بیماری اب تک تم سے چھپائے رکھی ہے۔ اگلا سوال ہے، کسان کے خاندان والوں کے درمیان لڑائی کیوں ہوئی؟ کسان کے خاندان والوں کے درمیان لڑائی چغل خور کی چغل خوری کی وجہ سے ہوئی۔ کوئی چغل خور یہ کیوں نہیں مانتا کہ وہ چغل خور ہے؟ جواب ہوگا، دراصل اسے اس بات کا ڈر ہے کہ اگر اس نے یہ بات تسلیم کر لی کہ وہ چغل خور ہے تو کسان اور اس کے سالے اور اس کے بھائی اسے ماریں گے، اس لیے ہر چغل خور کہنے پر ناراض ہو جاتا ہے۔ سوالات کے تفصیلی جواب دیں۔ چغل خور اور کسان کی بیوی کے بھائیوں کے درمیان کیا گفتگو ہوئی؟ جواب ہوگا، چغل خور کسان کی بیوی کے بھائیوں کے پاس گیا اور بولا، تم لوگ یہاں مزے کر رہے ہو اور تمہارا بہنوئی تمہاری بہن کی بے عزتی کرتا ہے۔ کسان کے سالوں نے چغل خور کی یہ بات سنی تو بہت پریشان ہوئے، لیکن انہوں نے اس سے کہا، مگر ہماری بہن نے تو ہمیں کبھی نہیں بتایا۔ اس پر چغل خور بولا، وہ بیچاری شرم کے مارے تمہیں کچھ نہیں بتاتی، ورنہ کسان کھیتوں میں سب کے سامنے اس کی بے عزتی کرتا ہے، لیکن ہم تمہاری بات پر کیسے یقین کر لیں؟ اس پر چغل خور جھٹ سے بول پڑا، اگر تم لوگ یہ سمجھ رہے ہو کہ میں جھوٹ کہہ رہا ہوں تو کل دوپہر کو جب تمہاری بہن کھانا لے کر کھیتوں میں جائے گی، اس وقت تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ اگلا سوال ہے، چغل خور اور کسان کے بھائیوں میں کیا گفتگو ہوئی؟ چغل خور وہاں سے سیدھا کسان کے بھائیوں کے پاس گیا اور بولا، بڑے افسوس کی بات ہے، تم لوگ سب ایک ماں کے بیٹے ہو اور پھر بھی اپنے بھائی کی مدد نہیں کر سکتے۔ کسان کے بھائیوں نے اس سے تعجب سے پوچھا، کیا ہوا؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہم کس کی مدد نہیں کرتے؟ اس پر چغل خور نے روحان سا منہ بنا کر جواب دیا، تمہارا بھائی سخت مصیبت میں گرفتار ہے، اس کے سالے ہر چوتھے روز آ کر اسے زد و کوب کرتے ہیں، یعنی کہ مار پیٹ کرتے ہیں، اور ایک تم ہو کہ تمہیں اس کی خبر تک نہیں۔ کسان کے بھائی یہ سن کر پریشان ہو گئے اور کہنے لگے، مگر ہمارے بھائی نے تو ہمیں کچھ نہیں بتایا۔ چغل خور بولا، وہ تم سے کیا کہے گا؟ بیچارہ اپنی شرافت کی وجہ سے کچھ نہیں کہتا اور خاموشی سے یہ بے عزتی برداشت کر لیتا ہے۔ جواب میں بھائی کہنے لگے، ہمیں تو تمہاری بات پر یقین نہیں آ رہا۔ یہ سن کر چغل خور نے کہا، اگر تم لوگ میری بات کا یقین نہیں تو کل دوپہر کو آ کر اپنی آنکھوں سے یہ سب کچھ دیکھ لینا کہ کس طرح کسان کے سالے اسے مارتے ہیں۔ اگلا سوال ہوگا، درست جواب کا انتخاب کیجیے۔ دوسروں کی چغلی کھانا اور ایک کی بات دوسرے سے کرنا عادت تھی چغل خور کی۔ کسان چغل خور کو تنخواہ دیتا تھا۔ جواب ہوگا، کچھ بھی نہیں۔ چغل خور نے کسان سے اجازت لی کہ وہ اس کی ایک چغلی کھائے گا۔ جواب ہوگا، 6 ماہ بعد۔ چغل خور نے کسان کی بیوی سے بولا۔ جواب ہوگا، جھوٹ۔ چغل خور کی بات سن کر کسان کے سالوں کو غصہ آ گیا۔ چغل خور نے کسان کے خاندان میں لڑائی کروا دی۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل محاورات کو درست کر کے تحریر کیجیے۔ گریبان چڑھانا یعنی تیوری چڑھانا، ہرے باغ دکھانا، سبز باغ دکھانا، تاروں سے باتیں کرنا، آسمان سے باتیں کرنا، گدھے بیچ کر سونا، درست ہوگا گھوڑے بیچ کر سونا، ہتھیلی پر تیل جمانا، ہتھیلی پر سرسوں جمانا۔
تبصرہ نگاری پہ بات کریں گے۔ تبصرے کے لغوی معنی ہے تنقید کرنا، توضیح کرنا وغیرہ۔ کتابوں اور تحریروں پر بھی تبصرے کیے جاتے ہیں۔ تبصرہ نگاری کے لیے ضروری ہے کہ تحریر سے متعلق مکمل واقفیت ہو کہ یہ کس صنف سے لی گئی ہے، نیز مصنف کا نام اور اسلوب تحریر ہوں۔ تبصرہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پوری تحریر کو توجہ سے پڑھا جائے، اہم باتوں کو خط کشید کرتے جائیں یا کسی صفحے پر لکھتے جائیں، تحریر کی خوبیوں اور خامیوں کا تجزیہ کریں، مزید یہ کہ فنی اور تکنیکی بنیادوں پر اس کے معیار کی جانچ پڑتال بھی کریں۔ اگلا سوال ہوگا، ان الفاظ و تراکیب کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ بادشاہ نوشیروان ایک عادل بادشاہ تھا۔ تعجب ہے کہ آپ نماز نہیں پڑھتے۔ اگلا لفظ ہوگا لالچی، وہ بہت لالچی عورت ہے۔ فقیر، فقیر کی مدد کرو۔ خوش آمدی، جاوید بہت خوش آمدی ہے۔